مسجد کوفہ کی مینار لرزنے لگی، سیاہ آندھیاں چلنے لگی، زمین تھرا گئی، ایک صدا بلند ہوئی، ظالموں نے جانشین رسول کو شہید کر دیا، کہرام بپا ہو گیا، کہرام بپا ہو گیا، کہرام بپا ہو گیا۔ ہائے علی، ہائے علی، ہائے علی، ہائے علی، کہرام کائنات میں ہر سو بپا ہے، کہرام کائنات میں ہر سو بپا ہے، کہرام کائنات میں لکھے،
کوہرام بپا ہو گیا،